बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर। मैं अपनी जमात सोम यानी तीसरी जमात के तलबा व तालिबात से मुखातिब हूँ। आज का हमारा पीरियड उर्दू अलब के लिए है। उर्दू अलब की कॉपीज़ आपके पास होनी चाहिए। क्लास का लिखाई का काम होगा। सबसे पहले आपके पास है सवाल जवाब। आज हम आपके हमारा सबक जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने शुरू किया था करना, उसके टॉपिक्स उन्वान यानी इमला के अल्फाज मानी और अल्फाज जुमले हम तहरीर कर चुके हैं। आज हम जो काम करने जा रहे हैं वो है हमारे पास सवाल जवाब। और बार बार मैंने आपको 2-3 दफ़ा इससे पहले भी रिवाइज़ करवाया है इन्हीं लेक्चर्स की वीडियो में कि आपने अपने सबक की तरतीब को, ख़ास तौर पे जब हम एक सबक या चैप्टर नेम शुरू करते हैं तो उसकी तरतीब का आपने ख़ास ख्याल रखना है। यानी सबक की तरतीब लिखते वक्त कॉपी पे आपने कौन सी तरतीब देखनी है कि आपके सबसे पहले टॉपिक्स हैं, टॉपिक से बाद आपके इमला के अल्फाज, उसके बाद अल्फाज मानी, अल्फाज जुमले। हाँ, इमला के अल्फाज आप अल्फाज मानी अल्फाज जुमलों के बाद भी तहरीर कर सकते हैं, उसमें कोई सवाल जवाब के बाद भी आप तहरीर कर सकते हैं। अगर आपके मिस हो गए, आपके पास पेज के लिए जगह नहीं बची, तो आज इस सबक को जो भी सबक के इमला के अल्फाज होते हैं वो सबक के आखिर में या सबक के बीच में कहीं पे भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, चलें आज के सबक का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले है सवाल नंबर 1 हमारे पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसे पेश आते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके साथ, बच्चों के साथ कैसे पेश आते। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ बहुत प्यार से और नरमी से पेश आते, उनकी तरबियत का ख़ास ख्याल रखते, उनको अपने साथ सवारी पर बैठाते और सैर करवाते, महफिल में सबसे पहले बच्चों को चीज़ देते। यानी सवाल क्या था हमारे पास कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ पेश आने का क्या तरीका था, आप बच्चों के साथ कैसे पेश आते हैं। तो हमने सवाल के जवाब में ये बात पढ़ी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा नरमी से पेश आते थे और ख़ास तौर पर बच्चों की तरबियत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे। और तरबियत में जो भी चीज़ें शामिल होती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को जो भी चीज़ उनको बतानी होती उनको बहुत प्यार से बताते और ख़ुद अमली तौर पर उसको करके बताते। सबसे पहले अगर आप सवारी पर कहीं जा रहे होते, रास्ते में कोई बच्चा मिलता, आप उसको अपनी सवारी पर बैठा देते। जैसे बच्चों को शौक़ होता है ना बहुत ज़्यादा झूला लेने का, आजकल जैसे आपके पास मोटरसाइकिल है, गाड़ी है, तो आप बहुत छोटे ख़ास तौर पे जब बच्चे साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल या जैसे आप भी आप हो कि आपका दिल करता है कि आप बाहर घूमो फिरो साइकिल पे या सवारी पे, तो आप डिमांड करते हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने ज़माने में यही करते थे कि जब आप सवारी पे होते यानी ऊँट पे सवार होते या कोई भी और दूसरी सवारी खच्चर थी या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो आप क्या करते अपने जो भी बच्चा आपको मिलता या आप फ्री होते या आपके पास वक्त होता तो आप उसको अपनी सवारी पर बैठा लेते और फिर उसको क्या करवाते थे, सैर करवाते थे। इसके अलावा महफिल जहाँ पे बहुत सारे लोग जमा हों, वहाँ जमा होते थे, लोग बैठे हुए होते थे, तो अगर कोई चीज़ तकसीम हो रही होती तो सबसे पहले वो चीज़ आप किसको देते, बच्चों को देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले वो चीज़ किसको देते, बच्चों को देते। ठीक है, उसके बाद नंबर 2 पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन की, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन की आदात मुबारक पर रोशनी डालें। जो बचपन की आदात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बचपन की आदात मुबारक थी, यानी जब आप छोटे थे तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात मुबारक कैसी थी। आप सल्लल्लाहु, सबसे पहले हम जवाब देख लेते हैं कि जवाब में हमने क्या लिखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन बहुत प्यारा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते, बुराई से नफ़रत करते, सफाई का ख्याल रखते, बड़ों का अदब करते। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में ख़ास बातें क्या थी, सबसे बड़ी ख़ास बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन बहुत प्यारा, यानी आपका बचपन बहुत साफ़ सुथरा, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारा, बहुत मासूम था। उसमें कोई भी ऐसी आपसे बात नहीं हो कि जैसे आजकल के बच्चे बहुत ज़्यादा मामा पापा को तंग करते हैं, कोई ऐसी गलत काम कर लेते हैं या कुछ इस तरह की चीज़ें कर देते हैं कि वो उनके बच्चों के लेवल की होती भी नहीं है। तो आपने भी देखना है कि जितना ही बच्चा मासूम और सादा होगा उतना ही वो सबको अच्छा और प्यारा लगेगा और सब लोग उससे प्यार भी करेंगे। और उसके साथ साथ और कौन सी आदतें हैं, ख़ासतौर पे बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा समझते हैं, बहुत छोटे होते हैं लेकिन वो समझते हैं कि जो वो काम बात कर रहे हैं तो बड़ों किसी को पता नहीं चलेगा। तो झूठ बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन से हमें ये बात पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा क्या बोलते थे, सच बोलते थे।
برائی سے نفرت کرتے، کسی بھی قسم کو کوئی بھی بری بات جو ہوتی ہے تو اس بات کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت ناپسند فرماتے، اسے نفرت کرتے، اس کو پسند نہیں فرماتے تھے۔ اور کیا کرتے تھے؟ صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ یہ بھی صفائی نصف ایمان ہے۔ آپ میں سے اگر کوئی بچہ بہت گندا ہوگا تو کوئی بھی اس کو، دوسرے بچے بڑے کوئی بھی اس سے پاس نہیں بیٹھنے دیں گے، یا اس کو کہیں گے کہ آپ بہت گندے ہو، بال بکھرے ہوں، کپڑے گندے ہوں، یا آپ خود بھی اپنی صفائی کا خیال نہ رکھو۔ خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی صفائی میں کیا بالوں کی صفائی شامل ہے، منہ کی صفائی شامل ہے، دانتوں کی صفائی شامل ہے، جسم کی صفائی شامل ہے، لباس کی صفائی شامل ہے۔ تو ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کا لباس، آپ کے دانت، آپ کے بال، آپ کے منہ دھلا ہوا ہونا چاہیے، آپ کے ہاتھ جو ہر وقت صاف ہونے چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت ہی اچھی عادت ہے کہ آپ اپنے بڑوں کا بہت احترام کرتے تھے۔ تو ہمارے بچوں کو، آپ سب بھی بچے ہو، آپ سب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادات کو اپناؤ، کیونکہ یہ کیا ہے؟ یہ ہمیں کامیابی اور فلاح کی طرف لے جاتی ہیں۔ جو سچ ہے وہ ہمیں جھوٹ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ اگر ہم جھوٹ بولنا سیکھ گئے تو پھر ہمارا اس سے بچنا مشکل ہے، کہ ہم کوئی نہ کوئی برائی کا شکار ہوتے چلے جائیں گے، اور اس طرح ہمیں پھر پتہ بھی نہیں چلے گا۔ ہم تو صرف اپنے آپ کو وقتی طور پہ بچا لیں گے، لیکن وہ ایک گناہ بھی ہو جائے گا اور ایک آپ کی بری عادت بھی ہو جائے گی۔ صاف ستھرے ہمیں ہر صورت رہنا ہے، جہاں پہ ہم رہتے ہیں، اپنے گھر کی صفائی کا، اپنے گلی کی صفائی کا، اپنے اسکول میں کلاس روم کی صفائی کا، ہر جگہ آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے۔ اور خاص طور پہ چونکہ آپ بڑوں کی کفالت میں ہوتے ہو، آپ کے ماما بابا، آپ کے دادا ابو، آپ کے گھروں میں جتنے بھی بڑے بزرگ افراد ہیں، آپ کے ریلیٹیوز ہیں، جو بھی آپ سے بڑے ہیں، آپ کے ماما بابا کی عمر کے یا اس طرح، تو سب کا آپ نے احترام کرنا ہے۔ آپ کی ایج سے جو بھی بڑے، آپ کے بڑے بہن بھائی ہیں، تو ان کا سب کو کیا کرنا ہے؟ احترام کرنا، ان کا ادب کرنا ہے ان کا، ٹھیک ہے؟ ان کی بات ماننی ہے، ان کے آگے بات کا جواب نہیں آپ نے دینا، ان کو آگے سے اونچی نہیں بولنا، اپنی آواز کو آہستہ رکھا کریں۔ تو یہ سب باتیں آپ نے بھی اپنے بچپن میں اس کا خیال رکھیں، آپ کو بھی ان باتوں کا خیال رکھنا، تاکہ آپ بھی اچھے بچوں میں شمار ہو جائیں۔ اور جو اچھے بچے ہوتے ہیں بیٹا، ان کو دعائیں بہت ملتی ہیں بڑوں سے۔ اگر آپ بڑوں کے ساتھ ادب سے پیش آتے ہو، اگر آپ کی عادتیں اچھی ہوتی ہیں، تو پھر کیا ہے؟ ہر کوئی آپ کو دعا دیتا ہے، ہر کوئی آپ سے خوش ہوتا ہے۔ تو اس لیے دعائیں سمیٹنی ہیں، دعائیں کامیابی کا ذریعہ ہوتی ہیں، بہت ساری کامیابیاں ہمیں دعاؤں کی نسبت سے ملتی ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بھی اپنے بچپن کو بہت پیارا کر لینا ہے۔ ابھی بھی آپ بچے ہو چھوٹے چھوٹے، تو اس لیے آپ نے اپنے بچپن کو اگر اور اچھا کرنا ہے، پہلے بھی آپ بہت اچھے بچے ہو، جہاں جہاں آپ سے چھوٹی موٹی غلطیاں ہوتی ہیں جذباتی طور پہ آ کے یا ویسے جان بوجھ کے آپ کرتے ہو، تو اب آپ اس کو چھوڑ دیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ سے جو دوسروں کو وہی اچھا لگتا ہے جس کی عادات وہ اچھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد سبق میں ہم نے ایک واقعہ پڑھا تھا، سوال نمبر 3 اس کے متعلق ہے، بچہ کیوں رو رہا تھا؟ جواب، بچہ اس لیے رو رہا تھا کہ اس کے ماں باپ فوت ہو گئے تھے۔ کیا تھا سوال؟ واقعہ ہم نے کس کے بارے میں پڑھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ کہیں سے گزر رہے تھے راستے میں سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چھوٹے بچے کو روتے ہوئے دیکھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے رونے کی وجہ پوچھی، تو اس نے کہا کہ میرے ماں باپ نہیں ہیں۔ وہ بہت دکھی تھا اس ٹائم پہ اس نے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو خود یقین دلایا کہ جو حضرت عائشہ صدیقہ ہے وہ آپ کی والدہ ہے، اور میں آپ کے باپ کی حیثیت سے باپ کی طرح ہوں۔ تو اس طرح وہ واقعہ ہم نے سبق میں پڑھا تھا، تو آپ نے اس کو اپنی گود میں لیا، اس کو پیار کیا اور اسے بتایا کہ وہ اس چیز سے بے فکر ہو جائے، میں بالکل اس کے باپ کی طرح ہوں۔ تو یہ بھی بہت بڑی بیٹا نعمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ ہم سب کے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے۔ والدین دنیا میں سب سے عظیم رشتہ جو ہوتا ہے والدین کا ہوتا ہے۔ بے شک ہماری وہ اتنی مشکل حالات میں، اتنی مشکل سے وہ ہماری پرورش کرتے ہیں، ہمیں بڑا کرتے ہیں، ہمیں سکھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، تو اگر وہ بچپن میں ہی یا بہت جلدی ان کا سایہ ہمارے پاس نہ رہے، وہ ہمارے پاس نہ رہیں، تو یہ ایک بہت بڑی نعمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، جس سے جو ہم سے چھن جاتی ہے۔ تو اس لیے ہر ایک کے والدین کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے والدین کو سلامت رکھے۔ جی بیٹا، یہ آج کے سوال جواب آپ نے ان سوال جواب کو اپنی کاپی پہ تحریر کرنا ہے۔ کاپی پر کام کرتے وقت لکھائی کا خاص طور پہ آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ جن بچوں کی لکھائی صاف ہے وہ اور اس کو مزید اچھے طریقے سے اچھی پریزنٹیشن دیں، رائٹنگ کی ہیڈنگز اچھے سے دیں، مارجن لائن اچھے سے اس کو لکھیں، اس کے بعد ڈیٹ اینڈ ڈیٹ پراپر مینشن کریں۔ اور جن بچوں کو بھی تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے وہ ایک سے زیادہ بار اس لفظ کو لکھا کریں، پریکٹس کیا کریں، اور اگر ان کو وہ لفظ لکھنے نہیں آ رہا تو کسی بڑے سے رہنمائی لیں۔ اس لیے
کہ یہ وقت ہے آپ کے پاس کہ آپ اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہو۔ یہ تو ہو گیا آج کا آپ کا سبق۔ آج کے سبق کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔